वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और व्यूअर्स, अगर हम बुक रीडिंग की बात करें सो अनफॉर्चुनेटली बुक रीडिंग का रुझान जो है वो हमारे मुआशरे से बहुत कम होता जा रहा है। अगर हम आजकल के यंगस्टर्स को देखें सो दे आर मोर इंक्लाइन टूवर्ड्स द सोशल मीडिया या इंटरनेट की अगर हम बात करें, मोबाइल फ़ोन गैजेट्स की बात करें, सारा ध्यान जो है वो इन चीज़ों की तरफ है। इस सब के साथ साथ जो लोग पढ़ने का शौक़ और ज़ौक़ भी रखते हैं, लेकिन होता क्या है कि उनकी कोशिश ये होती है कि टाइम को सेव किया जाए और इजी जो है वो रीडिंग उसको बनाया जाए, जिसके लिए वो अपने मोबाइल फ़ोन्स में ही किताबों को डाउनलोड करके और वहाँ से ही जो है वो किताबें पढ़ रहे होते हैं। ऑब्वियसली एक तो ये इसका मज़ा जो है, इसकी वाइब जो है वो उस तरह से कभी भी नहीं हो सकती जिस चीज़ को आप एक्चुअली में एंजॉय करते हैं, बुक को एंजॉय करते हैं हाथ में पकड़ कर। और ना सिर्फ ये बल्कि इस सब के साथ साथ अगर हम देखें सो हमारे मतलब अगर हम अपने जहन को देखें और अगर हम अपनी ओवरऑल मेंटल वेलबींग को देखें सो उसके लिए भी बहुत ज़्यादा मोबाइल फ़ोन और उसी पर किताबें पढ़ने के कुछ तो नेगेटिव असरात होते ही हैं। सो जनाब, शो के सेगमेंट में हम बात करने जा रहे हैं बुक फेयर की, जिसके ज़रिए बच्चों में बुक रीडिंग को एक्चुअली में प्रमोट किया जा रहा है। एंड दिस इज़ द नीड ऑफ द आवर कि मतलब इस किस्म की एक्टिविटीज़ जो हैं वो करवाई जाएं और बच्चों को जो है, यंगस्टर्स को जो है, उनमें कुतुब बीनी का शौक़ इसको दोबारा से उजागर किया जा सके। लाहौर इंटरनेशनल बुक फेयर का इनेकाद किया जा रहा है। ये एक एनुअल इवेंट है और ये बुक फेयर जो है वो हर साल लगाया जाता है, जहाँ मुख्तलिफ ऑथर्स जो हैं वो ख़ुद भी जो है वो तशरीफ़ लाएंगे और अपने ऑटोग्राफ के साथ जो है मुख्तलिफ़ किताबें जो हैं वो शायकीन के लिए मुहैया करते रहेंगे। जो ये बुक फेयर है इसका आगाज़ कल से हो चुका है। हमारे साथ मियाँ बाबर साहब मौजूद हैं। बाबर साहब, थैंक यू सो मच। सो अगर हम इस बुक फेयर को देखें सो कल से इसका आगाज़ हो चुका है, इसका वेन्यू क्या है और इसके टाइमिंग्स क्या है, कितने दिन मज़ीद ये जारी रहेगा? जी शुक्रिया लाहौर अंका के उसने इस अहम मौजू को जो अपनी नशरियात का हिस्सा बनाया। इसमें यह है कि कल इसका पहला दिन था और ये 5 तारीख तक जारी रहेगा और एक्सपो सेंटर लाहौर हॉल नंबर 1 के अंदर ये हो रहा है और सुबह के 10:30 बजे से लेकर रात 10 बजे तक ये इनकाद हो रहा है। यानी एक्सपो के मैक्सिमम टाइमिंग्स अवेलेबल हैं उसमें ये चलता है। और हम ये भी बताना चाहते हैं कि मेरा ख्याल है कि दुनिया में बहुत कम इतनी बड़ी यानी नुमाइश होती है जो इतनी लंबे अरसे चलती है। कुछ नुमाइशें ये होती हैं कि जो 8-10 दिन तक चलती हैं, लेकिन ये हमारी नुमाइश ये है कि तकरीबन 11.5 घंटे ये चलती है। और इसमें आप ये देखें कि तकरीबन दुनिया के तमाम जो नोटेबल पब्लिशर्स हैं उनकी रिप्रेजेंटेशन यहाँ मौजूद है, उनकी नई लेटेस्ट बुक्स यहाँ मौजूद हैं, फिक्शंस, नॉन फिक्शंस, टेक्निकल, उसके बाद लिटरेचर जो है, रिसर्च पेपर्स जो हैं, हर तरह की यानी आपका जिस तरह का ज़ौक़ है उस तरह की चीज़ें यहाँ मौजूद हैं। तो इसलिए ये जो है बहुत अहम इवेंट होता है और जिस तरह आपने भी बताया कि ये हर साल होता है और ये लाहौर जिसको कि हम कॉलेजों का शहर कहते हैं, इल्म का शहर कहते हैं, उसके अंदर एक ये बड़ा आइकॉन बन चुका है। और यहाँ जोक दर जोक बच्चे, फैमिलीज़, कॉलेजेस, स्कूल्स जो हैं वो यहाँ आते हैं और अपनी इल्मी प्यास बुझाने के लिए। सो आपने इसका जो वेन्यू कहा है वो लाहौर एक्सपो सेंटर हॉल नंबर 1 है और इसमें ये सुबह 10 बजे तक से लेकर 10:30 से लेकर तकरीबन और ये रात 10 बजे तक जो है वो जारी रहता है। कल इसका पहला रोज़ था। अब मज़ीद 4 दिन जो है यानी 5 फरवरी 2024 कश्मीर डे भी है उस दिन बाय द वे। सो तब तक जो है वो ये जारी रहेगा। एनुअल इवेंट है ये, लेकिन हर साल आपको इस इवेंट के इनकाद से रिस्पांस कैसा मिलता है? और जो कल इसकी ओपनिंग तो हो चुकी है, सो उसमें लोगों की जानिब से, शायकीन की जानिब से रिस्पांस कैसा था? कितने लोग अभी तक विज़िट कर चुके हैं? कल क्योंकि पहला दिन था और उसमें भी यानी जिस तरह हमें उम्मीद होती है कि पहले दिन लोग आएंगे उसके मुताबिक लोग आए हैं। कल मेरा ख्याल है कोई 15-20 हज़ार के करीब लोगों ने इसको विज़िट किया है माशाल्लाह। सलीम बेग साहब जो पेमरा के चेयरमैन थे उन्होंने इसको इनागोरेट किया था और उसमें मीडिया ने इसको भरपूर कवरेज दी है, जिसमें आपका चैनल भी माशाल्लाह था। हम बस ये बताना चाहते हैं कि यहाँ जो हमें सरपरस्ती चाहिए आवाम की, हुकूमत की, अदारों की, ताकि हमारा जो ये कल्चर जो है जो इसको हमने बढ़ाना है, बुक रीडिंग कल्चर जो हमारी नई नस्ल है उसको हम अच्छे अंदाज से बुक रीडिंग के साथ रोशनास करा सके। जिस तरह भी आपने कहा जब तक किताब का लम्स हाथ में ना हो
کتاب پڑھ کے مزہ ہی نہیں آتا. اب یہ مختلف جو گیجٹس ہیں ان سے آپ استفادہ تو حاصل کر سکتے ہیں, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اس کی جو لائٹ ہوتی ہے وہ آنکھوں کو بہت جلدی تھکا دیتی ہے. آپ کے obviously mental well-being کے لیے بہت زیادہ اسکرینز کا استعمال اچھا تو نہیں ہے. اور یعنی جو کتاب پڑھتے ہوئے آپ لطف محسوس کرتے ہیں وہ اس سے لطف نہیں آتا. اس سے آپ یہ کہ نالج تو گین کر رہے ہوتے ہیں لیکن آپ تھک جاتے ہیں بہت جلدی, آپ کی آنکھیں, آپ کا دماغ تھک جاتا ہے. تو کتاب جو ہے آپ یہ دیکھیں کہ جو ترقی یافتہ ممالک ہیں وہاں یہ بہت زیادہ گیجٹ استعمال ہوتے ہیں, لیکن وہاں جو بکس کا پرنٹ رن ہے وہ لاکھوں کی تعداد میں ہے, جبکہ ہم تو ہزاروں میں آ کے تو ہم رہ جاتے ہیں. تو یہ بہت ضروری ہے کہ کتاب کے ساتھ اپنا جو تعلق ہے, اپنا رشتہ جو ہے وہ جوڑا جائے. اچھا یہ دیکھیں, آپ نے کہا یہ بہت ضروری ہے بھی, لیکن اگر ہم آج کل کی نوجوان نسل کو دیکھیں, سوشل میڈیا کا دور ہے, انٹرنیٹ بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں, اگر کچھ پڑھنا بھی ہو تو اس کے لیے دے ہیو گوگلز ان دیئر فون, وہ اسی سے وہ سب چیزیں جو ہیں وہ کر لیتے ہیں. کتاب کا لمس ہاتھ میں فیل کرنا اور obviously اس چیز کی وائب ہی جو ہوتی ہے دیٹ از اے ڈفرنٹ کائنڈ آف اے وائب. مطلب بچوں کا کتاب کے ساتھ, ینگسٹرز کا کتاب کے ساتھ رشتہ جوڑنا, دس از ایکچولی ویری امپورٹنٹ. جو آپ نے کہا کہ کل ہمیں پہلے دن 10,000 لوگوں نے وزٹ کیا, اس میں مطلب آپ ہمیں بتا سکتے ہیں کہ ینگسٹرز کتنے تھے, یوتھ کتنی تھی؟ اس میں اب میں یہ دیکھتا ہوں کہ یہ اصل میں ایک فیملی ایونٹ بن گیا ہوا ہے. ہم نے وہاں ایک ایکٹیویٹی ایریا بھی بنایا ہوا ہے جس میں ہر وقت بچوں کے لیے خاص طور پر اور شام کے ٹائم بڑوں کے لیے بھی کچھ نہ کچھ ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں. ان کے آپس میں مقابلے ہوتے ہیں, اپنا مشاعرے ہوتے ہیں, بچوں کے بھی بڑوں کے بھی. اس کے بعد بک ریڈنگ ہیبٹس کو پروموٹ کرنے کے لیے وہاں ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں. اس کے بعد بچوں کے لیے ہم وہاں پتلی تماشا, نانی کہانی, جس میں بچوں کو کہانی سنائی بھی جاتی ہے اور کس طرح کہانی لکھی جاتی ہے, کہانی بنائی جاتی ہے, یہ بھی ہم وہاں سکھاتے ہیں. جادوگر کا شو بھی کرتے ہیں, یعنی بچوں کو اٹریکشن کرنے کے لیے. تو ہم تو یہ دیکھتے ہیں کہ یہ فیملی ایونٹ بن گیا ہوا ہے. لوگ اپنی بچوں کے ساتھ, اپنے بزرگوں کے ساتھ آتے ہیں, اور میں یہ دیکھتا ہوں کہ جو بھی وہاں سے نکلتا ہے اس کے ہاتھ میں تھیلا ہوتا ہے. اور بعض لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ ہم پورے سال انتظار کرتے ہیں اور ہم اپنے پورے سال کی جو کتابوں کا ذخیرہ ہے یہاں سے خریدتے ہیں, کیونکہ اس میں ایک اچھی بات یہ ہے کہ اس مہنگائی کے دور میں اور اتنا مہنگے وہاں یعنی اخراجات کر کے جو پبلشر ماشاءاللہ وہاں آتے ہیں وہ وہاں آ کر لوگوں کو بہت اچھے ڈسکاؤنٹس دیتے ہیں. یعنی بعض ادارے 50% تک, یہی میں آپ سے پوچھنا چاہ رہی تھی کہ ڈسکاؤنٹس بھی کیا دیے جاتے ہیں؟ 50% تک ڈسکاؤنٹ دیے جا رہے ہیں اور اس میں لوگوں کو حوصلہ افزائی کی جاتی ہے. یعنی یہ آپ یہ سمجھیں کہ یہ بزنس کے لیے نہیں ہوتا, یہ اس معاشرے میں علم اور بک ریڈنگ کو پروموٹ کرنے کے لیے ہوتا ہے. نارملی کتابیں کس قسم کی یہاں پر ہوتی ہیں, کتنے پبلشرز جو ہیں وہ ہر سال اس ایونٹ کا حصہ بن رہے ہیں؟ اس میں دیکھیں اس وقت ہمارے پاس 200 سے اوپر سٹال لگے ہوئے ہیں, اور اس میں اگر پوری دنیا سے, پورے ملک سے پبلشرز آتے ہیں, صرف لاہور پنجاب کے ہوتے ہیں؟ نہیں, اس میں صرف دیکھیں کراچی سے بھی شریک ہوئے ہیں, باقی اور شہروں سے بھی شریک ہوتے ہیں لوگ. اور ایون جس طرح میں نے ابھی عرض کی ہے کہ جو بڑے بڑے ادارے ہیں, جو انٹرنیشنل پبلشر ہیں, ان کی بھی ریپرزنٹیشن یہاں ہے. ان کے جو لوکل یہاں ایجنٹس ہیں, ان کے جو لوکل امپورٹرز ہیں, انہوں نے ان کی کرنٹ بکس بھی منگا کے رکھی ہوتی ہیں یہاں. یعنی آپ یہ سمجھیں کہ اس کو انٹرنیشنل کا لفظ ہی ہم نے اس لیے دیا ہے کہ پہلے یہ سن یعنی 2019 سے پہلے تو لوگ خود بھی آتے تھے, سنگاپور سے, یو کے سے, انگلینڈ سے, انڈیا سے ایون آتے رہے ہیں لوگ, بنگلہ دیش سے آتے رہے ہیں, ایران سے, ترکی سے, یعنی وہ خود بھی آتے تھے لوگ. لیکن اب یہ ہے کہ کیونکہ کووڈ کے بعد جس طرح مہنگائی ہو گئی اور آنا جانا مشکل ہو گیا تھا, تو اب یہ ہے کہ ان کی ریپرزنٹیشن جو ہے وہ لوگ آتے ہیں اور ان کی کتابیں یہاں بے شمار موجود ہیں. اچھا دیکھیں, ہم نے کیونکہ ہم زیادہ ہائی لائٹ تو یہی کر رہے ہیں کہ آج کل کی جو نوجوان نسل ہے ان کا کتاب پڑھنے کی طرف رجحان نہیں ہے. بچوں کے لیے کیا, ینگسٹرز کے لیے کوئی اسپیشل قسم کے سٹالز لگائے گئے ہیں, کوئی ایکٹیویٹی اسپیشل قسم کی ڈیزائن کی گئی ہوں؟ جی, میں نے جس طرح کیا کہ ہم نے ایک ایکٹیویٹی لاؤنج باقاعدہ بنایا ہوا ہے. اس کے بعد یہاں اس دفعہ ایسے یعنی ایجوکیشنل جو ٹوائز ہیں ان کے سٹال بھی لگے ہیں, اور بچوں کی جو ایجوکیشنل ایکٹیویٹیز کو پروموٹ کرنے کے لیے اس طرح کے لوگوں نے بھی اس دفعہ اس کے اندر سٹال لگائے ہیں. اور آپ یہ دیکھیں کہ اس طرح کے سٹال بھی ہیں جو یہ گیجٹس پہ پڑھنا سکھا رہے ہیں. یعنی ہمارے جو اس وقت ایجوکیشنل سسٹم ہے اس کے اندر ان کو سپورٹ کرنے کے لیے 3-4 ایسے ادارے ہیں جو انہوں نے اپنی ایپس بنائی ہوئی ہیں, اپنی لیکچرز ڈیولپ کیے ہوئے ہیں, ان کی بھی وہاں ریپرزنٹیشن ہے. اصل میں جو بچوں کے اندر ریڈنگ ہیبٹس جو کرنا ہوتا ہے نا, اس میں ماں باپ کا میں دیکھتا ہوں کہ کردار بہت اہم ہے. آج کل ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مائیں اپنے بچوں کو موبائل پکڑا کے اپنی جان چھڑا لیتی ہیں. اگر تھوڑا سا ماں باپ اپنے بچوں کو توجہ دیں
اور ان کو اوائل عمر کے اندر ہی اگر کتاب کے ساتھ شغف دیں، ان کو کتابیں دیں پڑھنے کے لیے، تو آپ دیکھیں ان بچوں کو یہ اس طرح کا شوق پیدا ہو جاتا ہے۔ میرے اپنے گھر میں جب ہم چھوٹے، ہمارے بچے چھوٹے تھے، ہم ان کو کتابیں لا کے دیتے رہے ہیں، تو اب وہ بے شمار کتابیں پڑھ چکے ہیں، وہ ہزاروں کی تعداد میں کتابیں پڑھ چکے ہیں، اور ہمارے گھر میں بہت بڑی بچوں کی لائبریری موجود ہے۔ لیکن اگر ہم دیکھیں کہ بچوں کا کتاب کے ساتھ رشتہ آج کل ویسا نہیں ہے، بچے کتاب پڑھنا پسند نہیں کرتے یا ای بکس کو پریفرنس دیتے ہیں، اس کے پیچھے ریزنز کیا ہیں؟ کیا سوشل میڈیا بہت زیادہ ان پر حاوی ہو چکا ہے، آسانی کو پسند کرتے ہیں؟ اوبویسلی ای بکس کے ذریعے آپ کے پاس آسانی تو ہو جاتی ہے کہ آپ جدھر بھی بیٹھے ہیں کتاب کھول لیں اور پڑھ لیں۔ جی ہاں، ظاہر ہے اس میں ایک ریزن تو یہ بھی ہے کہ آسانی ہے، دوسرا یہ کہ اس میں بے شمار ٹاپکس مل جاتے ہیں آپ کو، یعنی ایک ہی آپ جس وقت آپ اس کو ٹچ کرتے ہیں تو آپ کو بے شمار آپشنز مل جاتی ہیں۔ یہ تو ہوتا ہے کہ ظاہر ہے اس کے اندر آپ کو بے شمار چیزیں، لیکن جس طرح میں نے عرض کیا کہ اس میں آپ یہ دیکھیں کہ جس وقت آپ کسی چیز پر ریسرچ کرتے ہیں تو آپ کو ایسی چیزیں بھی مل جاتی ہیں جو اوتھینٹک نہیں ہوتی، جس سے آپ کو گمراہ ہونے کا خطرہ ہوتا ہے، آپ کی معلومات جو ہیں وہ فیک بھی ہو سکتی ہیں۔ تو کتاب ایک چھپی ہوئی جو ہے وہ ایک اوتھینٹک سورس ہوتا ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ کورٹ کے اندر بھی جب آپ کوئی کیس لے کے جاتے ہیں تو وہاں جب اتھارٹی دی جاتی ہے وہ کتاب سے ہی دی جاتی ہے، آن لائن کوئی چیز نہیں دکھائی جا سکتی، یعنی اس وقت علم کا اوتھینٹک سورس ابھی بھی کتاب ہی ہے۔ بالکل ٹھیک ہو، یہ آپ نے بات بالکل ٹھیک کی۔ اچھا، ایک اور چیز کہ اس طرح سے بک فیئرز جو ہیں ان کو ہوتے رہنا چاہیے تاکہ ایک بک ریڈنگ کا جو شوق ہے اس کو دوبارہ سے ریوائیو کیا جا سکے، بچوں کے اندر جو ہے اس کو پیدا کیا جا سکے۔ لیکن اس سب کے ساتھ ساتھ پیرنٹس کی کیا رسپانسبلٹی بنتی ہے، انسٹیٹیوٹس کی کیا رسپانسبلٹی بنتی ہے، ہم لوگوں کی کیا رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ بچوں کا کتاب کے ساتھ رشتہ جوڑا جائے؟ اس کے لیے ہم سب کو کلیکٹیو ایفرٹ کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ اس میں دیکھیں جی، جس طرح ابھی یہ میں نے عرض کی کہ بچوں کو ایک تو والدین کو اپنے بچوں کو بکس لا کے دینی چاہیے، ان کو پڑھانا چاہیے۔ دوسرا یہ ہے کہ جو ہمارے تعلیمی ادارے ہیں، جب ہم چھوٹے ہوتے تھے تو ہم دیکھتے تھے وہاں ایک لائبریری کا پیریڈ ہوتا تھا، باقاعدہ بچوں کو لائبریری لے کے جایا جاتا تھا۔ اب تو اکثر اسکولوں میں یہ حال ہوتا ہے کہ بچوں کو کتابوں میں دکھا دی یعنی الماریوں میں کتابیں پڑھی ہوئی دکھا دی جاتی ہیں اور ان کو جاری نہیں ہوتی۔ وہاں باقاعدہ ان کے سلیبس کے اندر یہ شامل ہونا چاہیے کہ ہر مہینے بچہ کم از کم ایک کتاب پڑھے۔ اور اس طرح جس طرح میلے ہو رہے ہیں تو جس شہر میں بھی میلے ہوں وہاں کی اسکولوں کی انتظامیہ کو چاہیے کہ وہاں بچوں کو وزٹ کرائیں۔ ہم بچوں کی باقاعدہ حوصلہ افزائی کرتے ہیں، اگر بچے وہاں آئیں تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ ان کو خصوصی ڈسکاؤنٹ، علیحدہ سے ڈسکاؤنٹ بھی اگر کوئی ادارہ ہمیں یعنی آفر کرے تو ہم ان کو وہ لے کے دیتے ہیں۔ ایک اور چیز کہ یہاں پر آتھرز آئیں گے اور پھر اپنے آٹوگراف کے ساتھ کتابیں وغیرہ دیں گے، کیا یہ چیز جو ہے زیادہ لوگوں کو یہاں پر لائے گی؟ جی بالکل، کیونکہ یہ دیکھیں اگر آپ کے پاس کوئی کتاب ہو جس کے اوپر اس آتھر کے سائن ہوئے ہوں تو بندہ بڑے فخر کے ساتھ یعنی وہ جب وہ کھولتا ہے تو اس کو بڑی ایک اپنائیت کا احساس ہوتا ہے کہ مجھے انہوں نے اپنے سائن کر کے یہ کتاب دی ہے۔ کون کون سے نمایاں نام جو ہیں وہ اس کا حصہ بن اس وقت مجھے اس وقت نمایاں نام تو یاد نہیں ہے، تقریباً کوئی آپ یہ اندازہ کریں کہ 100 سے اوپر آتھرز جو ہیں، اور صرف لاہور ہی کے نہیں، کراچی سے بھی لوگ آ رہے ہیں، ملتان سے بھی آ رہے ہیں، پنڈی سے بھی آ رہے ہیں، اور کل بھی کوئی تقریباً 8-9 جو تھے ہمارے معزز آتھرین وہ وہاں موجود تھے، اور آج بھی بہت سارے لوگوں نے آنا ہے۔ اگر آپ مجھے پتہ ہوتا تو میں لسٹ ضرور لے کے آتا، یعنی کوئی 100 سے زیادہ جو آتھرز ہیں وہ تشریف لا رہے ہیں۔ آخری چیز میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ آپ یہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، لیکن لاہور انٹرنیشنل بک فیئر جس کا آغاز جو ہے وہ ہو چکا ہے، اس کے اخراجات کون برداشت کرتا ہے؟ اس کے دیکھیں جی، اخراجات جو ہیں تمام ہم پبلشرز جو ہیں جو وہاں پارٹیسپینٹس ہیں وہ مل جل کے ہی ادا کرتے ہیں، اور سچی بات یہ ہے کہ ہمیں اس میں یعنی جس انداز سے ہم اس کی پبلسٹی کرنا چاہتے ہیں، جس انداز سے اس کو ہم لوگوں تک روشناس کرنا چاہتے ہیں، ہم بجٹ کی وجہ سے اتنی پبلسٹی نہیں کر پاتے، کیونکہ اس وقت مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی ہے، اور ایکسپو سینٹر جس کی ملکیت گورنمنٹ آف پاکستان اور گورنمنٹ آف پنجاب کی ہے، وہاں ہم کئی دفعہ ہم گورنمنٹ کے ساتھ رابطہ کر چکے ہیں کہ ہمیں اس کو ڈسکاؤنٹڈ ریٹ پہ ہمیں یہ دیا جائے، لیکن وہ ہمیں انہی ریٹس پہ دیا جاتا ہے جن پہ کمرشل لوگوں کو دیا جاتا ہے۔ تو ہم گورنمنٹ سے بھی اپیل کرتے ہیں، حالانکہ دیکھیں علم کی ترویج جو ہے یہ حکومتوں کا کام ہے، تو ہم اس میں ان کا حصہ بٹا رہے ہیں، تو ان کو چاہیے کہ کوئی اس نہ کے کوئی لیے آپ لوگوں کے لیے بھی کنسیشنز جو ہیں وہ ہونی چاہیے تاکہ ہاں، زیادہ ایزیلی
مزید اس کا جو ہے انعقاد کروایا جا سکے. اور ابھی یہ اینول ایونٹ ہے, پھر اس کے بعد ہر 6 مہینے کے بعد بھی یہ ہو سکتا ہے کہ اس قسم کے ایونٹس جو ہیں وہ ہوں. اور آبویسلی بچوں کو جو ہے ان کا کتاب سے رشتہ جوڑنا یہ بھی بہت زیادہ ضروری ہے. اس کے لیے یہ تمام ایکٹیویٹیز اور والدین کا بھی ایک یہ رول بنتا ہے کہ بچپن سے ہی بچوں کو بک ریڈنگ کی طرف لگایا جائے. سٹارٹ میں تو آپ چھوٹی چھوٹی سٹوریز ان کو خود سنائیں, پھر ان کو سٹوری بکس لا کر دیں. الٹیمیٹلی یہ شوق جو ہے ود دا پیسج آف ٹائم اینڈ ود دا گروئنگ ایج خود ہی ڈیولپ ہو جاتا ہے. تھینک یو سو مچ میاں بابر صاحب ہمارے ساتھ شو میں موجود تھے. بس ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے, واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور ویورز ابھی ہم بات کرنے جا رہے ہیں خوبصورتی اور اعتماد کے درمیان تعلق کی. خوبصورتی اور اعتماد کے درمیان گہرا تعلق ہے, اور گہرا تعلق اس لیے بھی ہے کہ جب ہم خوبصورتی کی بات کرتے ہیں, ایک ہوتی ہے انٹرنل خوبصورتی کسی بھی انسان کی, انر بیوٹی, لیکن جب ہم آؤٹر بیوٹی کی بات کرتے ہیں تو آبویسلی جب کوئی انسان, کچھ لوگ تو جو ہیں وہ نیچرلی اللہ کی طرف سے ہی گاڈ گفٹڈ وہ بہت زیادہ خوبصورت ہوتے ہیں, لیکن کچھ لوگ جو ہیں وہ اپنا خیال بہت اچھے طریقے سے رکھ رہے ہوتے ہیں, اپنی اسکن کا خیال بہت اچھے طریقے سے رکھ رہے ہوتے ہیں, جس کی وجہ سے آبویسلی وہ خوبصورت دکھتے ہیں. اور یہ خوبصورت دکھنا جو ہے وہ ان میں ایک اعتماد جو ہے وہ پیدا کر رہا ہوتا ہے کہ اچھا جی ہم خوبصورت ہیں, کانفیڈنٹ دکھتے ہیں, ان کو بات چیت کرنے کا بھی ڈھنگ آہستہ آہستہ آ جاتا ہے. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں خوبصورتی کا بہت زیادہ گہرا تعلق ہے کانفیڈنس کے ساتھ, اور اسی پر ہی ہم آج بات کرنے جائیں گے. اور یس, آپ اپنے کانفیڈنس کو کیسے خوبصورتی کے ذریعے بحال کر سکتے ہیں, اور اپنی خوبصورتی کے لیے آپ سب لوگ کیا کر سکتے ہیں, اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ شو میں موجود ہیں ڈاکٹر حسن خلیل صاحب, جو کہ استھیٹک فزیشین ہے. ڈاکٹر حسن, تھینک یو سو مچ فار بینگ ود اس. سو وٹ ڈو یو تھنک, خوبصورتی اور اعتماد کے درمیان کتنا گہرا تعلق ہے, اس پر آپ کی رائے کیا ہے؟ جی, موسٹلی آپ دیکھیں جتنے خوبصورت لوگ ہیں اور ان کا کانفیڈنس لیول بہت انہانس ہوتا ہے. اب اس کے پیچھے جو سائیکالوجی ہے وہ یہ ہے کہ ان کی سیلف اسٹیم جو ہے وہ کافی ہائی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو خوبصورتی اور اعتماد کے درمیان جو اصل تعلق ہے وہ ہے سیلف اسٹیم, کہ آپ اپنے بارے میں اپنے آپ کو کیسا دیکھتے ہیں اور کتنا کانفیڈنٹ دیکھتے ہیں. اس کا مقصد صرف یہ نہیں کہ آپ ظاہری طور پہ بہت خوبصورت ہو. آپ بہت سارے لوگ دیکھیں گے کہ جو شاید فزیکلی پیرامیٹرز پہ ویسے نہیں ہیں, لیکن دے ہیو اے ویری ہائی کانفیڈنس بیکاز دے ہیو اے ویری گڈ سیلف اسٹیم. تو اٹس آل اباؤٹ کہ آپ کی انٹرنل میکانزم, آپ اپنے آپ کو پرسیو کیسے کرتے ہیں سوسائٹی کے اندر. تو دیٹس ہاؤ اٹ انہانس یور کانفیڈنس. لیکن دیکھیں, جب ہم حقیقی خوبصورتی کی بات کرتے ہیں, میرے نزدیک حقیقی خوبصورتی یہ ہے کہ انسان اندر سے کتنا خوبصورت ہے. بالکل. اگر اللہ نے آپ کو حسن دے دیا ہے تو یہ تو ایک گاڈ گفٹڈ چیز ہے, تو پھر آپ ایک مکمل پیکج بن سکتے ہیں. ایگزیکٹلی. لیکن آپ کے نزدیک حقیقی خوبصورتی کیا ہے؟ حقیقی خوبصورتی ان دونوں کا امتزاج ہے. ٹھیک, اٹس آل اباؤٹ دا انر بیوٹی, کہ آپ اندر سے کتنے اچھے, ایک مخلص, کائنڈ, کمپیشنیٹ, ایک ایسے انسان جو دوسروں کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے. ٹھیک, ایسے انسان ہمیشہ سے زیادہ پسند بھی کیے جاتے ہیں, اور ہو ایور ورکس فار دا ہیومینٹی. جیسے آپ بہت سارے دیکھیں ہیومینیٹیرین پیپل ہیں ہمارے پاکستان میں, عبدالستار ایدھی کی ایک بہت بڑی مثال ہے. ٹھیک, تو ایسے لوگ ہمیشہ سے, ان کی جو اندر کی خوبصورتی ہے یہ ہمیشہ رہتی دنیا کے لیے قائم رہتی ہے. تو دس از آل اباؤٹ دا انر بیوٹی. اور لیکن جیسے آپ نے یہ ورڈ کہا کہ کمپلیٹ پیکج کی بات, ٹھیک ہے, تو وین اٹ وی ہیو دا ایکسٹرنل اور انر, اس کا کمبینیشن ہے, تو وہ ہم کہتے ہیں یہ کمپلیٹ پیکج ہے. دیٹس ہاؤ. اچھا دیکھیں, جب ہم آؤٹر بیوٹی کی بات کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں ایک تو لوگ وہ ہیں جو نیچرلی خوبصورت ہے, ٹھیک ہے, ان کو تو کچھ کروانے کی ضرورت نہیں. بٹ بینگ این استھیٹک فزیشین, اگر کسی کو کوئی پرابلمس نظر آ رہے ہیں, یا اس نے خوبصورت دکھنا ہے, لگنا ہے, اور ہر عورت بھی, اسپیشلی عورتیں زیادہ یہ چاہتی ہیں, بالکل, اس کے لیے واٹ آر دا پروسیجرز اویلیبل جو آپ ریکمینڈ کرتے ہیں کہ یہ کرواتے رہنا چاہیے, کروا لیں آپ, جو آپ کو خوبصورت دکھائیں, آپ کی آبویسلی اسکن کیئر میں ایک بہت امپورٹنٹ رول جو ہے وہ پلے کر رہے ہوں؟ جی, اسکن کیئر کا دا موسٹ امپورٹنٹ جو ٹپ ہے وہ ہے گڈ سلیپ. ٹھیک, یو مسٹ ہیو اراؤنڈ 7 to 8 hours آف سلیپ. کیونکہ ہم لوگوں کا یہ جو اسٹریس لیول ہے نا, اس کی وجہ سے ہائی ایڈرینلن, کارٹیسول, جس طرح کے ہارمون اندر ریلیز ہوتے رہتے ہیں جو کہ آپ کی کولیجن پروڈکشن کو جو ہے اس کو انٹرفیئر کرتے ہیں. اس کی وجہ سے یہ جو اسکن کا گلو ایسا ایسا کم ہو جائے. اس لیے آپ دیکھیں گے جو لوگ بہت زیادہ اسٹریس اور ٹینشن میں رہتے ہیں ان کے فیس پہ جھریاں جلدی آ جاتی ہیں. اس کی نسبت آپ وہ لوگوں کو دیکھیں گے جو زیادہ خوش رہتے ہیں.
ٹھیک, उनका एतमाद ज़्यादा रहता है, उनकी स्किन ग्लो करती रहती है. तो नंबर 1 टिप जो हम सबको कहते हैं कि वो है आपकी स्लीप. सेकंड इज़ द गुड न्यूट्रिशन एंड बी लाइक ईट हेल्दी. कि ये जितनी हम फल और लाइक वेजिटेबल्स और फ्रूट्स हैं इनका ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें. ठीक, दीज आर द सिंपल थिंग्स. मैं ये तो बहुत नेचुरल हो गया ना, नेचुरली आप खुद को कैसे ठीक रख सकते हैं. लेकिन जब कोई आपके पास आता है और वो कहता है कि डॉक्टर साहब मैं खूबसूरत बनना चाहता हूँ, तो इसके लिए आप मुझे क्या सजेस्ट करेंगे? एग्जैक्टली. सो मोस्ट ऑफ द टाइम व्हाट डू यू सजेस्ट टू सच पीपल, सच पेशेंट्स? अच्छा, इसमें जो खूबसूरती का एक पूरे पैरामीटर्स हैं. आप एक ही चीज़ हर दूसरे इंडिविजुअल के ऊपर वही अप्लाई नहीं कर सकते. इसके बाद आपके प्रॉपर फेस की प्रोफाइलिंग और किस चीज़ को, कि आपकी आंखों को अच्छा करना है, फेस की झुर्रियों को ठीक करना है, चीक्स को करना है, लिप्स को एनहांस करना है, तो इट वुड बी अ कंप्लीट प्रोफाइलिंग. इट्स नॉट कि आप व्हाट आर द प्रोसीजर्स दैट आर अवेलेबल? हाँ, बहुत सारे हैं. उसके अंदर ये बोटॉक्स है, ठीक है, फिलर्स किए जाते हैं, ठीक है, फेस लिफ्ट है, ब्रो लिफ्ट है, ब्लेफरोप्लास्टी है, राइनोप्लास्टी है, विच आर सर्जिकल और नॉन सर्जिकल. इस तरह के बहुत सारे हैं. लेकिन आई वुड सजेस्ट कि इसको किसी भी चीज़ को एज एन एंडोर्समेंट ना लें. ठीक है, आप अगर अपनी किसी चीज़ को डिस्कस करना चाहते हैं एक अच्छे क्वालिफाइड एस्थेटिक फिजिशियन और द कॉस्मेटिक सर्जन के पास आप डिस्कस करें. दे विल डू द प्रॉपर फेशियल प्रोफाइलिंग एंड टेल यू कि विच व्हाट डू यू वांट. ठीक है, इट्स नॉट दैट वन फिट विल बी like the good fit for everyone. It's not like that. ठीक है, तो इसको इसे देखना चाहिए. अच्छा, और इसके साथ साथ अगर हम स्किन केयर की बात करें, तो स्किन केयर के लिए आप ख़वातीन को क्या कोई टिप वगैरह देना चाहेंगे अपनी टिप्स मैंने वो बताया कि सबसे पहले स्लीप, वो तो हो गया, बट इसके साथ साथ जिस तरह एक्सरसाइज, ठीक है. उसके बाद आई आल्सो आस्क माय क्लाइंट्स टू यूज़ मल्टीविटामिन्स. ठीक है, बहुत ज़्यादा ये कम होता है, और स्पेशली हमारे एशियन लोगों के अंदर विटामिन डी की बहुत ज़्यादा कमी होती है. उसकी वजह से स्किन को भी अच्छा खासा उसके ऊपर झुर्रियों का एक आता है. उसके बाद विटामिन सी इज़ अ वेरी गुड कोलेजन प्रोडक्शन के लिए विटामिन सी इज लाइक वेरी इंपॉर्टेंट. एग्जैक्टली. तो ये मल्टी विटामिन्स और ऑब्वियसली नेचुरली आप जिस तरीके से अपनी स्किन को बेहतर कर सकते हैं, बट इस सब के साथ साथ सनस्क्रीन का इस्तेमाल, मॉइस्चराइज रखना, स्किन की क्लेंजिंग करना, दीज थिंग्स आर ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट इफ़ यू वांट टू कीप योर स्किन हेल्दी एंड रिजुविनेटेड. थैंक यू सो मच डॉक्टर हसन हमारे साथ शो में मौजूद थे. व्यूअर्स, अभी एक ब्रेक, विल सी यू आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक. थैंक यू. वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. और व्यूअर्स, आप सबका आज का दिन जो है वो कैसा रहने वाला है, ये शेयर करने के लिए दाऊद टैरो कार्ड रीडर एंड एस्ट्रोलॉजर इस वक्त हमारे साथ स्काइप पर मौजूद हैं. दाऊद जी, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस. सो लेट्स स्टार्ट फ्रॉम कैप्रिकॉर्न्स. आज कैप्रिकॉर्न वालों का दिन कैसा रहने वाला है? बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में बुलाया. और सबसे पहले देखते हैं आज बाबरकत दिन, जुमा का दिन कैप्रिकॉर्न वालों के लिए कैसा रहेगा. तो कैप्रिकॉर्न वालों का आज का दिन कैसा नजर आता है, 3 कार्ड की एनर्जी से देखते हैं कि कैप्रिकॉर्न वालों का आज का दिन कैसा नजर आता है. तो जनाब, कैप्रिकॉर्न वाला आज थोड़ा सा प्रेशर में है. ये कार्ड है प्रेशर, दबाव और थोड़ा सा कामों से मुतल्लिका लोड नजर आता है आपके ऊपर. आज आपने बहस और तकरार नहीं करनी और टेंशन नहीं लेनी किसी भी बात की, और कामों में लगे रहना बनिस्बत इसके कि किसी से बहस तकरार या गुस्सा करें. कामों में वक्त गुजार के आज का दिन गुजारें. एक्वेरियस देखते हैं जी. एक्वेरियस बोलो, आपका आज का दिन कैसा रहेगा. तो एक्वेरियस वालों का आज का दिन कैसा रहेगा, कार्ड की एनर्जी क्या नजर आती है. तो एक्वेरियस वालों के आज के दिन माली मामलात में बड़ी जबरदस्त मदद होगी. कोई नया काम मिलेगा, और एस ऑफ कप मौजूद है एक्वेरियस वालों के आज के दिन में. किसी से मशावरत कर सकते हैं, पार्टनरशिप हो सकती है, और कामों में बड़ी जबरदस्त किस्म की मदद नजर आती है. तो मैं समझता हूँ एक्वेरियस वालों का आज का दिन जबरदस्त है. पाइसिस बुर्ज हौत वालों का आज का दिन कैसा गुजरेगा. पाइसिस वालों के आज के दिन की एनर्जी क्या नजर आती है. पाइसिस वाले थोड़े से मामलात को लेकर डिप्रेशन में है, नेगेटिविटी का शिकार है. आज के दिन एहतियात करनी है, अपनी बातें किसी को नहीं बतानी, और एहतियात के साथ आज का दिन गुजारना है. नेगेटिविटी आ सकती है. बिल्कुल ठीक हो गया. पाइसेस वालों के लिए आज के दिन नेगेटिविटी आ सकती है. इसके बाद अब हम जानेंगे एरीज का
आज का दिन जो है वो कैसा रहने वाला है? देखते हैं जी एरीज बुर्ज हमल वालों का आज का दिन कैसा नजर आता है। तो एरीज बुर्ज हमल वाले आज बहुत जबरदस्त किस्म की एनर्जी के मालिक नजर आते हैं। बड़े स्ट्रेट फॉरवर्ड लॉजिकली फैसले करेंगे, गुस्सा कंट्रोल करना है। ओवरऑल आज का दिन बड़ी जबरदस्त एनर्जी। अगर आप घर में हैं तो घर में भी आपको सुकून नजर आता है, लेकिन हासदीन आपके ऊपर नजर रखे हुए किसी वक्त भी नुकसान पहुंचा सकते हैं। बिल्कुल ठीक हो गया। टॉरस का आज का दिन कैसा रहेगा? देखते हैं जनाब टॉरस वालों के आज के दिन की एनर्जी क्या नजर आती है। तो टॉरस वालों के आज के दिन की एनर्जी बड़ा फैसला कर रहे हैं आज टॉरस वाले। अगर आप बाहर जाना चाहते हैं या आज आप विजिट करना चाहते हैं तो जरूर करें, कोई नई अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। स्ट्रेट फॉरवर्ड नजर आते हैं। आज मोहब्बत से मुतल्लिका आपको कामयाबी मिल जाएगी टॉरस वालों को, और काफी रिलेशन में भी बेहतरियां नजर आती हैं। जेमिनाई, जेमिनाई। देखते हैं जनाब जमनाई वालों का आज का दिन कैसा गुजरेगा। जमनाई वालों के आज के दिन की एनर्जी क्या नजर आती है। जमनाई वाले बहुत पॉजिटिव एनर्जी के मालिक नजर आते हैं, लेकिन शाम के वक्त थोड़ा सा उदास और नेगेटिव हो जाएंगे। अगर जमनाई वाले आज के दिन पानी के ऊपर औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम 10 मरतबा दम करके पी लें, बहुत बेहतरी हो जाएगी। और कुछ चीज़ों में बड़ी ज़बरदस्त किस्म की एनर्जी आएगी, घरेलू मामलात में बेहतरी, और जो घरेलू ख़वातीन हैं वो बच्चों से मुतल्लिक़ थोड़ी सी फिक्रमंद नजर आती है। बिल्कुल ठीक हो गया। कैंसर के हवाले से बताइएगा, कैंसर वालों का आज का दिन कैसा रहने वाला है? देखते हैं जनाब कैंसर वालों के आज के दिन की एनर्जी क्या नजर आती है। तो कैंसर वालों के आज के दिन की एनर्जी क्या। तो कैंसर वालों के आज के दिन के मामलात बहुत जबरदस्त नजर आते हैं। आज आप बहुत ज्यादा कामों में हाथ डालेंगे, कामों में मदद होगी और कामयाबियां समेटेंगे। तो जबरदस्त कामयाबियों का दिन है आज का आप लोगों का। बिल्कुल ठीक हो गया। लियो। लियो वालों के आज के दिन की एनर्जी क्या नजर आती है। तो देखते हैं जी लियो आज के दिन की एनर्जी क्या नजर आती है। तो लियो वालों के आज के दिन की एनर्जी मामला से लेकर नेगेटिविटी है। आप लोगों के कामों की वजह से परेशान नजर आते हैं लियो वाले। थोड़ा सा इंतजार करें, आज के दिन बड़े कामों में हाथ ना डालें। आयत करीमा जरूर पढ़ें 21 मरतबा अपने मामलात को लेकर। और एहतियात का दिन है, आपको आज लियो वालों को एहतियात करनी चाहिए और कोई बड़ा काम नहीं करना चाहिए। वर्गो। विर्गो वालों के आज के दिन की एनर्जी देखते हैं जी क्या नजर आती है। विर्गो वालों का आज का दिन कैसा नजर आता है। विर्गो बुर्ज शुमला वालों का आज का दिन कैसा नजर आता है। तो विर्गो वाले बहुत जबरदस्त कामों के ऊपर बहुत जिम्मेदारियां, मेडिटेशन कर रहे हैं और अल्लाह के ऊपर भरोसा कर रहे हैं। सेहत का ख्याल रखें और खाना पीना ठीक करें आज। बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा, हमारे साथ लाइव कॉलर इरफान मौजूद है। इरफान, क्या मालूम करना है आपको? डेट ऑफ बर्थ। जी जी, मेरा नाम मोहम्मद इरफान है। मेरी तारीख़ पैदाइश 24 सितंबर 1990 है। जी, मैं जॉब के बारे में जानना चाहता था। 3 महीने हो गए, जॉब नहीं मिल रही मुझे। मैं टेक्सटाइल का वर्कर हूँ। कि मैं आप बता सकते हो कि मुझे कितने के दिनों तक जॉब इरफान को कब तक मिल जाएगी? दाऊद जी। अगस्त के महीने में इरफान आपको जॉब मिल जाएगी। और आपको जॉब ना मिलने की वजह क्या है वो भी मैं देख लेता हूँ कार्ड से। मोहम्मद इरफान को जॉब क्यों नहीं मिल रही। तो मोहम्मद इरफान जॉब आपको मिल जाएगी, बल्कि जॉब मिलती हुई नजर भी आ रही है। अचानक ही आपको जॉब की ऑफर आ जाएगी। तो जून जुलाई अगस्त में आपको जॉब मिल जाएगी। अलबत्ता अगला साल जो है 2025 आपके लिए बेहतरीन साल नजर आता है। बिल्कुल ठीक हो गया। लिब्रा के हवाले से बताइए, लिब्रा वालों का आज का दिन, कार्ड्स की एनर्जी क्या कह रही है? तो लिब्रा वालों का आज का दिन कैसा नजर आता है। लिब्रा बुर्ज मीज़ान वालों के आज के दिन की एनर्जी क्या नजर आती है। तो लिब्रा वाले आज बड़ी पॉजिटिव एनर्जी के मालिक नजर आते हैं। खुशियों का कार्ड है और कामयाबियों का कार्ड है। घर की तरफ से खुशियां हैं, कोई नया काम मिल सकता है। आज आप बड़े जज्बाती नजर आते हैं, इमोशंस में नजर आते हैं और कामयाबियां समेटते हुए लिब्रा वाले नजर आते हैं। स्कॉर्पियो। स्कॉर्पियो। स्कॉर्पियो बुर्ज अकरब वालों का आज का दिन कैसा गुजरेगा। तो देखते हैं जनाब स्कॉर्पियो वालों का आज का दिन कैसा नजर आता है। तो स्कॉर्पियो वाले बड़े कामों के बारे में बड़ी प्लानिंग कर रहे हैं। कोई एग्रीमेंट साइन हो सकता है, कोई बड़ी कामयाबी मिल सकती है, लेकिन नेगेटिविटी को काबू करना है।
اور کچھ چیزیں آپ کے معاملات کو لے کر نیگیٹو آپ لے رہے ہیں، خاص کر دوپہر کا وقت جو ہے 2 سے 4 بجے کا وقت احتیاط کرنا چاہیے۔ بالکل ٹھیک ہو گیا. سو اسکارپیو والوں نے آج 2 سے 4 بجے تک بہت احتیاط جو ہے وہ برتنی ہے. ہم آخری سٹار کرتے ہیں سیجیٹیریس والوں کا آج کا دن جو ہے وہ کیسا رہنے والا ہے؟ تو دیکھتے ہیں جی سیجیٹیریس والوں کا آج کا دن کیسا نظر آتا ہے۔ سیجیٹیریس برج قوس والوں کا آج کا دن کیسا نظر آتا ہے۔ تو سیجیٹیریس والے آج بہت خوش نظر آتے ہیں، پیسے آ رہے ہیں، کاموں میں اچھا. مدد آ رہی ہے، وائٹ کلر کا استعمال کریں آج، اور اپنی باتیں اپنے تک رکھیں، جتنی باتیں اپنے تک رکھیں گے اتنے ہی فائدے سمیٹیں گے اور نئی شروعات کر سکتے ہیں، کاموں میں بڑی زبردست مدد ہے، آسانیاں نظر آتی ہیں. تو آج آپ کا دن کامیابیوں والا نظر آتا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ آج کے دن سورہ اخلاص 21 مرتبہ عصر کے بعد پڑھیں گے تو رزق میں بھی اضافہ ہو جائے گا. That's wonderful. Thank you so much, Daud ji, for being with us. Viewers, اسی کے ساتھ ہی ہمارا آج کا شو اپنے اختتام کو پہنچا. آپ سے ملاقات کریں گے اپنے نیکسٹ پروگرام میں. آپ اپنا بہت خیال رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.